أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس شخص کا گناہ جو اپنے غلام پر تہمت لگائے قاتب اور اس کی قسطوں کا بیان اور ہر سال میں ایک قسط ہے اور اللہ تعالی کا فرمانا کہ جو لوگ تمہارے غلام اور لونڈیوں میں کتابت کرنا چاہیں تو ان سے کتابت کر لو اگر تم انہیں بھلائی سمجھو اور ان کو اللہ کے مال میں سے دو جو اس نے تم کو دیا ہے۔ روح نے ابن جریج سے نقل کیا کہ میں نے عطا سے پوچھا، مجھ پر واجب ہے کہ میں غلام سے کتابت کر لوں، جب مجھے معلوم ہوا اس کے پاس مال ہے اور وہ مکاتب بننا چاہتا ہے تو انہوں نے بتایا کہ میں تو واجب ہی سمجھتا ہوں۔ عمرو بن دینار کا بیان ہے، میں نے عطا سے کہا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے روایت کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں۔ پھر کہا کہ مجھ سے موسیٰ بن انس نے بیان کیا کہ سیرین نے مکاتب کے متعلق انس سے درخواست کی اور وہ مالدار تھے، انہوں نے انکار کیا تو سیرین حضرت عمر کے پاس گئے تو حضرت عمر نے فرمایا اس سے کتابت کر لو، لیکن وہ نہ مانے تو حضرت عمر نے فرمایا اس سے کتابت کر لو لیکن وہ نہ مانے تو حضرت عمر نے ان کو درے سے مارا اور حضرت عمر یہ آیت تلاوت کرتے جاتے تھے، فَقَاتِبُوهُمْ اِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا۔ تو انس نے سیرین سے کتابت کر لی۔ لیس کا بیان ہے کہ مجھ سے یونس نے بواسطہ ابن شہاب عروہ عائشہ بیان کیا کہ بریرہ عائشہ کے پاس آئیں، اپنی کتابت میں مدد چاہی، پانچ اوقیہ چاندی ان پر واجب کی گئی تھی جو پانچ سال میں انہیں ادا کرنا تھا۔ بریرہ سے حضرت عائشہ نے فرمایا جنہیں بریرہ کو خرید کر آزاد کرنے کی خواہش تھی، بتا اگر میں تیری کتابت کی رقم ایک ہی بار دے دوں تو کیا تیرا مالک تجھے بیچ دے گا تاکہ میں تجھ کو آزاد کر دوں اور تیری ولا میرے لیے ہوگی؟ تو بریرہ اپنے مالکوں کے پاس گئیں اور ان لوگوں کے سامنے یہ حال بیان کیا تو ان لوگوں نے کہا نہیں، مگر اس شرط کے ساتھ کہ اس کی ولا ہم لوگوں کے لیے ہے۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بیان کیا تو ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو خرید لو اور آزاد کرو، اس لیے کہ ولا تو اسی کے لیے جو آزاد کرے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ لوگوں کا کیا حال ہے کہ ایسی شرط لگاتے ہیں جو کتاب اللہ میں نہیں ہے؟ جس شخص نے ایسی شرط لگائی جو کتاب اللہ میں نہیں ہے تو وہ باطل ہے، اللہ کی مقرر کی ہوئی شرط زیادہ عمل کے لائق ہے اور مضبوط ہے۔ قتیبہ، لیس، ابن شہاب، عروہ، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ بریرہ ان کے پاس اپنی کتابت کی رقم کی ادائیگی کے لیے مدد مانگنے آئیں اور اپنی کتابت کی رقم سے کچھ بھی ادا نہیں کیا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا
اپنے مالکوں کے پاس جا، اگر وہ اس بات کو پسند کریں کہ میں تمہاری طرف سے کتابت کی رقم ادا کر دوں اور تیری ولا میرے لیے ہو تو میں ایسا کروں۔ چنانچہ بریرہ نے یہ بات اپنے مالکوں سے کہی تو وہ لوگ نہ مانے اور کہا کہ اگر وہ ثواب کی نیت سے ایسا کرنا چاہتی ہیں تو کریں، لیکن تیری ولا کے مالک ہم ہوں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ ماجرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خرید لو اور آزاد کر دو، اس لیے کہ حق ولا تو اسی کو حاصل ہوتا ہے جو آزاد کرے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور فرمایا، لوگوں کا کیا حال ہے کہ ایسی شرطیں لگاتے ہیں جو کتاب اللہ میں نہیں ہیں؟ جو شخص ایسی شرط لگائے جو کتاب اللہ میں نہیں ہے تو اس کو کوئی حق نہیں اگرچہ سینکڑوں بار شرط لگائے، اور اللہ کی شرط زیادہ مستحق اور مضبوط ہے۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، نافع، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے چاہا کہ ایک لونڈی خریدیں تاکہ اسے آزاد کریں، تو اس کے مالک نے کہا کہ ہم بیچتے ہیں اس شرط پر کہ ولا ہم لیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہیں یہ شرط اس کی خریداری سے نہ روکے، اس لیے کہ ولا کا مستحق تو وہی ہے جو آزاد کرے۔ عبید بن اسماعیل، ابو اسامہ، ہشام اپنے والد عروہ سے، وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ بریرہ میرے پاس آئی اور اس نے کہا کہ میں نے اپنے مالکوں سے 9 اوقیہ چاندی کے عوض اس طور پر کتابت کر لی ہے کہ ہر سال 1 اوقیہ چاندی دوں گی، اس لیے آپ میری مدد کیجئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اگر تمہارے مالک چاہیں تو میں یہ رقم انہیں ایک ہی بار دے دوں اور تمہیں آزاد کر دوں اور تیری ولا میں لے لوں گی۔ وہ اپنے مالکوں کے پاس گئی لیکن ان لوگوں نے ایسا کرنے سے انکار کیا۔ بریرہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آ کر کہا کہ ان لوگوں نے انکار کیا مگر اس شرط پر کہ ولا کے مستحق وہی لوگ ہوں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اس کو لے لو اور آزاد کر دو، ان کے لیے ولا کی شرط منظور کر لو، اس لیے کہ ولا تو آزاد کرنے والے کو ملتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر فرمایا، اما بعد، تم میں سے بعض لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ ایسی شرطیں لگاتے ہیں
جو کتاب اللہ میں نہیں ہے تو وہ باطل ہے، اگرچہ 100 شرطیں لگائے۔ اللہ کا حکم عمل کا زیادہ مستحق ہے، اور اللہ کی شرط زیادہ مستحکم ہے۔ تم میں سے بعض کو کیا ہو گیا ہے کہ کہتا ہے، اے فلاں آزاد کر دے اور اس کی ولا میں لوں گا۔ ولا تو صرف وہی لے گا جو آزاد کرے گا۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، یحییٰ بن سعید، عمرہ بنت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس بریرہ کتابت کی رقم کی ادائیگی میں مدد مانگنے آئیں تو انہوں نے کہا کہ اگر تمہارے مالک پسند کریں تو میں ان کو تیری قیمت یک مشت دے دوں اور تجھے آزاد کر دوں۔ بریرہ نے اپنے مالکوں سے جا کر بیان کیا تو ان لوگوں نے کہا، ہم نہیں بیچتے ہیں مگر اس شرط پر کہ تیری ولا ہم لیں گے۔ مالک نے یحییٰ کا قول بیان کیا۔ عمرہ نے کہا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ ماجرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو خرید لو اور آزاد کر دو، اس لیے کہ ولا اسی کو ملے گی جو آزاد کرے۔ ابو نعیم عبد الواحد بن ایمن ایمن بیان کرتے ہیں کہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گیا، میں نے کہا کہ میں عتبہ بن ابی لہب کے پاس تھا، عتبہ کا انتقال ہوا اور ان کے بیٹے میرے وارث ہوئے، اور ان لوگوں نے مجھے ابن ابی عمرو کے ہاتھ بیچ دیا۔ ابن ابی عمرو نے مجھ کو آزاد کر دیا اور بنو عتبہ نے ولا کی شرط اپنے لیے کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا کہ بریرہ میرے پاس آئی اور وہ مکاتبہ تھی، اس نے کہا کہ مجھے خرید لیجئے اور آزاد کر دیجئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، اچھا۔ تو بریرہ بولی کہ وہ مجھے نہیں بیچیں گے مگر اس شرط کے ساتھ کہ وہ ولا لیں گے۔ حضرت عائشہ نے کہا کہ پھر مجھے اس کی حاجت نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا، انہوں نے وہی بیان کیا جو بریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے کہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کو خرید لو اور آزاد کر دو، اور ان کے مالکوں نے ولا کی شرط اپنے لیے کر لی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولا اس کو ملے گی جو آزاد کرے، اگرچہ 100 شرطیں لگائے۔